جو لوگ بولے تو پہلے وہ سمجھ جائے. اس معنی کو ٹالنے کے لیے کوئی کرینہ سادہ مجنو وہ معنی حقیقی ہے. کہا کہ اس کے اندر معنی مجازی کی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ قرآن نے منع کر دیا غیر باپ کی طرف نسبت نہیں کر سکتے ہو. وہ کہے یار میں نے اس پہ شفقتن بیٹا کہا ہے, کہا شفقتن بیٹا نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ اس بات کی وہ معنی قرآن میں آ گئی ہوئی ہے. معلوم ہوا کہ اسی کو بلایا جا سکتا ہے جس کو قانون کی نظروں میں پھر وہ سال اگر میں اس پر ایک حدیث پیش کر دوں جس پر اجماع میں کر دوں تو آپ کو مانا پڑے گا. سبحان اللہ, یہی سوائے کے مور کا اس کے اندر اخرج دار قطبی دار قطبی کی ایک حدیث سوائے کی ہے, ان علی رضی اللہ تعالی عنہ یوم شوراء احتجا علیہا یوم شوراء, شوراء کون سا دن ہے؟ جس دن جناب حضرت کرار شیر خدا رضی اللہ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا جانے لگا, اس وقت مولا مختار ایک جلسے شورا جن کے مشورے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت خلافت حقا کھلائی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قوم کا نام دیا تھا, لیکن آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے خلیفہ وقت کو نیا خلیفہ چننے کا کوئی حق نہیں, اگر بعض مسلم قوم پوری قوم تائید نہ کرتی تو یہ بات قابل اعتراض تھی, لیکن پوری قوم نے اتفاق کیا, اس لیے حضرت پورے فاروق رضی اللہ عنہ کے خلاف خلاف سے ہاتھ آئے. چھ آدمیوں کی کمیٹی بنائی, اگر پوری قوم اس پر موبرز ہوتی کہ ساری جتنی لجنا ہے ساری آپ کی کنسلٹیو اسمبلی ہے وہ ساری شامل نہیں, اس لیے ہم نہیں مانتے اعتراض کر سکتے تھے, لیکن ساری قوم نے اجماع کیا. جتنے لوگوں کے اجماع سے پوری قوم کا فیصلہ وصول کیا جا سکتا تھا وہ آلے شورا تھا, اور وہ جناب حضرت کرار کی میٹنگ جن کا فیصلہ پہلے تین خلافتوں میں پوری امت کے فیصلے کے برابر سمجھا گیا وہ سارے مولا ارتا کی اس مجلس میں موجود تھے, وہ ساری اسمبلی کا تھی, ان کے سامنے یہ پیش کیا. قال علی انشدکم باللہ, میں تمہیں خدا کی قسم دے کے کہتا ہوں, یہ دار قطبی ہے کا اسوائے کے مرکز سے کا سوا 155 ہے, بہت یہی اچھی ہوئی ہے کہتا اسوائے کے مرکز کا, اس وجہ سے شدا کو کہا انی انشدکم باللہ ہل فیکم احد اقرب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالنعم مني ومن جعله نفسه ونساءه نساءه وابناءه ابناءه غيري فقالوا اللهم اللهم لا يا سبحان کہ جناب مولا مرزا فرمایا میں تمہیں خدا کی قسم دے کے کہتا ہوں, کس سے فرمایا؟ جو مدرسے شروع تھی. فرمایا کیا؟ میں تمہیں خدا کی قسم دے کر پوچھتا ہوں, بتاؤ کوئی شخص بھی نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ رشتے میں اتنا قریب ہے جتنا میں قریب ہوں؟ کوئی ایسا بندہ ہے کہ من جعلہ نفسہ, جس کو سرکار نے اپنا نفس قرار دیا ہو؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ, جس نے اس کی خواتین کو اپنی خواتین قرار دیا ہو, جس نے جس کے بیٹوں کے وہ سرکار نے اپنے بیٹے قرار دیا ہو, ہے کوئی تم میں؟ تم میں ایسا ہے جو رشتے میں قریب ہو؟ تم میں کوئی ایسا ہے جس کے نفس کو سرکار نے اپنا نفس قرار دیا ہو؟ جس نے کہا وہ نہیں ہے وہ میں ہوں. ہے کوئی ایسا جس کی خاتونوں کو سرکار نے اپنی خاتون لے کر دیا ہو؟ ہے کوئی ایسا جس کے بیٹوں کو سرکار نے اپنا بیٹا کہا ہو سوائے میرے؟ ان کا قالو اللہم لا, ان کا بڑے تعجب کی بات, خدا کی قسم کھا کے کہتے کوئی بھی نہیں ہے. تو وہ جن کے مشورے سے اجماع امت ہوتا رہا ان کے اجماعی اعلان کے ذریعے سے اس حدیث کی سیر عمل ہوا ہوا کہ سبحان اللہ, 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 سبحان ا
اس لیے وہ حدیث قابل قبول ہے، بابی صاحب کی روایت تھی ہو۔ دوسرا یہ کہ وہ حدیث جس کو پوری مدرسے شبہ نے صحت کے ساتھ تسلیم کیا ہے اور بتایا ہے کہ جس کے ذات کو اپنی ذات سرکار نے قرار دیا وہ صرف علی ہے، کوئی قبیلہ تھا جو بغاوت کا راستہ سرکار تھا، باہر آؤ نہیں تو میں خود آؤں گا یا اپنے نفس کو بھیجوں گا۔ پھر جب وہ باز آئے تو جناب علی مرتضیٰ کو بھیجا، کہا میرے سوا جس کو سرکار نے اپنا نفس کا ہاو بتلا ہوا پوری عمر میں پہلے کون بغیر آتا ہوں۔ کہا میری خواتین کو، یعنی حضرت سیدہ کو بلایا تو کہا کہ یہ میرے خاندان کی خاتون ہے، تو میری خاتون کو، میری ازواج کو نبی پاک علیہ السلام نے اپنے خاندان کی مستورات قرار دیا ہے، سوائے میرے یہ تعلق ان کا کسی اور کے ساتھ ہے؟ پھر جس کے بیٹوں کو سرکار نے اپنے بیٹے کہا وہ کون ہے؟ ان کا وہ بھی تو ہی ہے۔ اب اس حدیث کے ذریعے سے یہ تصدیق ہو گئی کہ نہیں کہ آیت مبارکہ میں کون مراد ہے؟ سبحان اللہ، کے پاس تفاصیل ہیں، میرے پاس بھی کچھ سو سے کہو بیش تفاصیل ہوگی، تقریباً ساری وہ جو انہوں نے ذکر کیا۔ جب امام سیوطی رحمۃ اللہ کی عادت ہے کہ جو قول صحیح ہو اس کو آخر میں بیان کرتے ہیں، اس جگہ انہوں نے پہلے وہ جو حدیثیں ہیں مبارک کے مطلب کو پہلے ذکر کی، بعد میں ذکر کی، اس نے استدلال کو بھی سمجھو۔ جیسا کہ بیضاوی کی عادت ہے جو معتبر بات ہوتی ہے وہ پہلے لکھتا ہے اور جو غیر معتبر ہوتی ہے بعد میں لکھتا ہے، جو معتبر ہوتی ہے اس کی توجیہ کرتا ہے، جو غیر معتبر ہوتی ہے اس کی وجہ نہیں بیان کرتا، اس کی وجہ کسی کا بیان نہیں۔ اس کا مطلب جنہوں نے اس پر ذکر بھی کیا ہے معتبر سمجھ کے نہیں کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، قرآن کے کی خلاف ہوئی اور حدیث کے بھی خلاف ہوئی، اب ہٹ دھرمی کے خلاف نہیں ہے۔ اگر کوئی ہٹ دھرمی کرنا چاہے تو اس کے لیے چانس ہے۔ یہ کہ حب نبی ہے میرے علی اور میرے علی ہے حب نبی، یہ دراصل قصہ ہے جنرل فاطمہ خٹانی کا، مختار عام کی یہ بحث ہے۔ خالی اور بھی بہت بڑا خاندان، دانشور، چوٹی کا منطقی، چوٹی کا فقیر، چوٹی کا عارف، کئی صدیوں پر اس شخص کا دینی اور روحانی وقار پھیلا ہوا ہے۔ بے شک لوگوں نے مخالفت بھی کی ہے، جتنی خواجہ گولوی کی مخالفت ہوئی ہے اتنی شاید ہی کسی کی ہو، پر جتنا غلبہ خواجہ گولوی پر آپ نے دیا ہے شاید ہی کسی کو جگہ نہیں ہوتی ہے نا، تو اس کے لیے مخالفت نہیں ہے۔ جب آپ امانتیں واپس کریں گے
سوال اٹھتا ہے اس کے لیے کسی اور کو چھوڑ جائیں. کہا اور کو چھوڑ تو سکتا ہوں لیکن نقصان یہ ہوگا کہ اس کی ادائیگی میری ادائیگی نہیں ہوگی, اس کا دینا میرا دینا نہیں ہوگا, اس کا لینا میرا لینا نہیں ہوگا. تو دے گا لا یؤدی احد الا انا اولی, میں سے کوئی ادائیگی نہیں کر سکتا, یا میں خود کر سکتا ہوں یا کرو. آپ ایک بتا جنرل پاور بٹانی کی لیڈ سن, ایک آدمی لکھتا ہے من کہ محمد خان نام رکھتا ہوں, بلدے فضل الدین ہوں, قوم کا پٹھان ہوں, پنڈی کا رہنے والا ہوں, تو صبح سے عقل و درستی واسطے خمسا بلا اکرام اجمارے دیگر مسلمان احمد خان بلدے دوست محمد ضلع راول پنڈی کو اپنا قائم مقام قرار دیتا ہوں. وہ میری جائیداد اور میری منقولہ غیر منقولہ جائیداد کے بارے میں کوئی تصرف کرے, مستاجری کرے, پٹا کرے, بہ کرے, ہبا کرے, میری طرف سے شفا کرے, ساختہ پرداختہ مختار من مزر کا مثل ساختہ پرداختہ داد کے شبنی کے ہوگا. سبحان اللہ, یہ مختار, یہ مختار عام کی ہوئی ہے. یہ سارے کام وہ کرے گا تو یہ سمجھے گا کہ میں نے گفت کیے کا کیوں کا ہو بے نبی ہے میرے علی, اور میرے علی ہے ہو بے نبی, لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی فرق نہیں کے دور میں اس کو کہتے ہیں طریقہ برہانیہ, لحموں کا لحم جلد کا حکم ہوئی تھا جو گل کا ہوا, لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی کچھ فرق نہیں میں پہلے مسئلے میں دعویٰ کیا حب نبی ہے میرے علی اور میرے ذوق و شوق کی جو مستی یہ نظامی چیز ہے, مگر یہ چیزیں اندر رکھ لیں کہ پہلے مصر میں دعویٰ ہی دعویٰ ہے حب نبی ہے میرے علی اور میرے علی ہے حب نبی دعویٰ ہے, دلیل تو کوئی نہیں, دلیل دوسرے مصر میں ہے. اس کو کہتے ہیں طریقہ برہانیہ. یہ تیسری صدی ہجری میں عباسیہ کے دور حکومت میں یہ شعر و شاعری کی قسم شعر و شاعری تھا. حضرت دوری نے بخاری زبان میں وہ بات ادا کی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ تیری محبت اور میری محبت فرق نہیں ہے, کا ثبوت اس کا یہ ہے کہ لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی فرق نہیں محبیا, جس کو نبی سارے ہجرت میں آج کی تیاری ہوئی امیر حق بنایا گیا تھا صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ پاک کو آپ امیر حق بنا کے بھیجے گئے. جب ذو الحلیفہ کے مقام پر پہنچے تو جناب حق رکھا کوشش کرتے تو آپ سے پوچھتے ہیں حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھتے ہیں اے علی امیر مامور آگے چلنے کے ارادے سے آئی پیچھے چل مامور لسم امیر امیر حق آپ کی اہل سنت اس کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت ابو صدیق کی ذات پر تو امیر اولا مرتضیٰ نے سب کا ہے, اس لیے ہمیں ان کو امیر سمجھنے کا کوئی آبجیکشن نہیں, نہ تو ہمیں کسی طرح کی بے چینی ہے. ان کا پھر میرے ساتھ کیوں نہیں آیا, ان کا ساتھ اس لیے نہیں آیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے حکم نہیں کیا تھا. کہا پھر اب کیسے آئے, کہا سورہ توبہ کی کچھ آیات ہیں کہ جن کا ذکر مجھے کرنا ہے میدان عرفات میں.